हुसैन को हुजूर ने यह भी फरमाया, हुसैन तू जन्नती जवानों का सरदार है। मौलवी का तो दिमाग खराब हो गया ना, वो तराजू गाड़ के बैठ गया, नबी की अजमत को मापना तोलना शुरू कर दिया। नबी के चाहने से कुछ नहीं होता, नबी किसी चीज का इख्तियार नहीं रखता, अमल करो और अमल से ही बचोगे। ओ यार, नबी तो जन्नत बांट रहा है, जन्नत नहीं जन्नत की सरदारी दे रहा है। तो इमाम हुसैन से बेपनाह मोहब्बत फरमाई। फरिश्ता फिर आ गया और उस फरिश्ते ने आके पैगाम दिया कि आपके इस बेटे को करबला के अंदर शहीद कर दिया जाएगा। करबला की मट्टी दी गई कि जब ये खून बन जाए तो जान लेना कि आपका बेटा शहीद हो गया है। उम्मे सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हा को वो मट्टी दी गई, फरमाया जब ये खून बन जाए तो जान लेना कि मेरा नवासा शहीद हो गया है। और फिर 60 हिजरी को यजीद तख्त नशीन हुआ, उसने वलीद बिन उकबा को पैगाम भेजा कि हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु से मेरे लिए बैत लो। उसने रात की तारीकी में इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु को तलब किया। इमाम जानते थे कि इस वक्त में वो किसी से मुलाकात नहीं करता, तो बात खतरे से खाली नहीं थी। आपने अपने रुफाका को बुलाया और कहा मुझे वलीद ने बुलाया और मुझे खतरा लग रहा है। तो मशवरा यह तय पाया कि चंद रुफाका को साथ ले जाएं, आप महल के अंदर तशरीफ ले जाइएगा और दोस्त बाहर ठहरेंगे, अगर हालात ठीक ना हुए तो आवाज दीजिएगा, ये दारुल अमारत की दीवारें फैलान करके अंदर आ जाएंगे। हजरत वलीद बिन उकबा के पास इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ ले जाते हैं और उसने पैगाम दिया कि कातबे वही हजरत अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु का इंतकाल हो गया है और अब वली अहद यजीद है और उसने मुझे बैत के लिए कहा है। तो इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमा दे, मेरे जैसा शख्स रात की तारीकी में छुप के बैत नहीं कर सकता। तो ये बात की और वापस आने लगे। फरमाया मुझे एक दिन सोचने का मौका दिया। वापस आने लगे तो मरवान बिन हकम ये नायब था, इसने सरगोशी की कि अगर ये शख्स यहां से चला गया तो बाद में काबू पाना मुश्किल होगा। और उसने कहा कि अभी फैसला लो, बैत करते हैं ठीक, नहीं तो सर काट के दमिश्क में यजीद की बारगाह में भेज दो। जब उसने ये बात की तो इमाम हुसैन ने उसकी ये बात सुन ली और ऐसा नहीं हुआ कि जल्दी जल्दी महल से बाहर चले गए, बल्कि उन्हीं कदमों से वापस पलटे और फरमाया तुम क्या कह रहे थे? वलीद ने कहा हम आपस में कोई बात कर रहे थे, आप तशरीफ ले जाएं। फरमाया मैंने सुन लिया है। सुनिए इमाम क्या फरमाते हैं। फरमाया तुम जानते नहीं मैं कौन हूं? मेरी रगों में हैदर करार का खून दौड़ रहा है, हमारे घर में फरिश्ते उतरते हैं। फरमाया मुआविया का बेटा यजीद फासिक है, फाजिर है। फरमाया मैं हुसैन उसकी बैत से इनकार करता हूं। तो टोक बात की, घर आए, अपनी बहन ज़ैनब रदी अल्लाह ताला अन्हा से कहा कि बहन यजीद तख्त नशीन है और वो बैत के लिए कह रहा है और मैं उसकी बैत करूंगा नहीं, और जाहिर है वो रद्द अमल के तौर पे यहां फसाद चाहेगा, लड़ाई चाहेगा। और मैं मदीनातुर रसूल जहां फरिश्ते भी अपनी सांसों को रोक के आते हैं, ले सांस भी आहिस्ता के दरबार नबी है, तो कहा मैं मदीनातुर रसूल के जो है वो जहां उसको खून से लालाजार नहीं करना चाहता, उसके तकद्दुस को पामाल नहीं करना चाहता। तो मशवरा यह तय पाया कि हम मदीना को छोड़ के मक्का चले जाते हैं। यह फैसला आसान था? बहुत मुश्किल भाई। इस मजमे में बहुत सारे लोग हाजी हैं, बहुत सारे लोगों ने उम्रा किया हुआ है, सिर्फ 8 दिन के लिए जाते हैं या 10 दिन के लिए जाते हैं। मुझे बताइए क्या यूं ही पलट आते हैं? दिल पे हाथ रख के आते हैं, बरसती आंखें होती हैं, दोबारा आने की आरज़ू लेके आते हैं। और 8 दिन के लिए जाने वाला जब पलटता है तो दिल पे हाथ रख के आता है। और यार जिसने मदीना नहीं ना देखा वो वहां यहां बैठ के रोता है और क्या कहता है, करम फरमाओ साडे ते हबीबी या रसूल अल्लाह, मदीने आउन नहीं देंदी गरीबी या रसूल अल्लाह। और जिन्होंने नहीं ना देखा ये उनकी कैफियत है। मेरे टीचर हैं सलीम दलावरी, सफ़े अव्वल के शुअरा में उनका नाम है, बहुत अच्छा लिखते हैं और वो खुद को तहय्युलात की दुनिया में खींच के दरे हबीब तक ले जाते हैं और कमाल कर दिया। फरमाते हैं आसां दे बूए खुल दे, दर्दां दे वर्के थुल दे, दुखां दे झक्कड़ चुल दे, अखां चो हंझू डुल दे, लू लू दा सीना पाड़ दे, आका जी दिल नू साड़ दे। गोते ते गोता खा रहा, वहम च डुबदा जा रहा, दसिया न चन्ना तारियां, राइयां तो पुछ पुछ हारियां, जिथे खुदा दा नूर है वो शहर किन्नी दूर है, सोचा पकांदा जावना
मन विच बठांदा जावना, नक्शे पकांदा जावना, कर लै करीना इंजदा, होना मदीना इंजदा। वेले ने डाढे या नबी, पल्ले नहीं साडे या नबी, बैठे दुराडे या नबी, उम्मती तुहाडे या नबी। हिजरां दे फनियर शूक दे, मुड़ मुड़ के एहो कूक दे। आमन मुरादा पक के, किस्मत ले जावन धक के, सोना मदीना तक के, बह जावा जिस्तम थक के। ठंडी हवा जे वग जाए ते अख जरा को लग जाए, कमली जरा सरका के, मुखड़े तो पर्दा चाह के, ख्वाबां च फेरा पा के, आका ए आखण आके, रावां दी सख्ती झल के, आए ओ दूरों चल के, उल्फत दे डाबू तर के, हौके सलीम भर के, दिल नू आनंद आ गया, सानू पसंद आ गया। ये जिन्होंने नहीं ना देखा ये उनकी कैफियत है। और कोई कहता है कि ऐज़ोफ मदद कर, दरे अहमद पे गिरा दे, दरबान कहें उठ, कहूं उठा नहीं जाता। और जिन्होंने नहीं ना देखा ये उनकी कैफियत हैं। और जो देख आए हैं वो बार बार की आरजू रखते हैं। और जो दरे हबीब तक पहुंचे हैं, कुछ आशिक ऐसे भी हैं वहां मदीने में मरने की दुआएं मांगते हैं। मेरे किबला फरमाते हैं कि मैं उम्रा के लिए गए थे, तो वहां एक बूढ़ा मिला और उनके साथ काफी वक्त गुजरा। तो फरमाते नमाज का वक्त हुआ तो मैंने कहा अच्छा बाबा जी इजाजत दीजिए, अल्लाह आपको लंबी जिंदगी अता फरमाए। फरमाते जब मैंने ये बात की तो वो बूढ़ा रोने लगा। फरमाते मैं ठहर गया, घबरा गया कि मैंने तो कभी पाकिस्तान में भी किसी का दिल नहीं दुखाया और ये बूढ़ा मेरी वजह से क्यों रोया है। तो फरमाते मैंने रुक करके कहा बाबा जी मैंने तो कोई ऐसी बात नहीं की। कहा बेटे बात कर दी ना आपने। कहा क्या की। वो कहता है मैं मुद्दत होगी यहां मदीने में मरने की मौत कर दुआ मांगता हूं और आप मेरे लिए जिंदगी की दुआएं मांग रहे हैं। जो मदीने पहुंच के हैं वो मदीने में मरने की आरजू रखते हैं। यार इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने 40 साल रोजे रसूल पर दरसे हदीस दिया है और कभी ऐसा नहीं हुआ कि किताब का वर्क पलटा हो और आवाज भी पैदा हुई हो। और आप जब मदीने की गली बाजार से गुजरते तो दीवार के साथ लग के गुजरते, कंधे जख्मी हो जाते। किसी ने कहा हुजूर मदीना शहर के, हुजूर के शहर मदीना के बाजार गली को तंग सौड़े तो नहीं कि आप दीवार के साथ लग के गुजरते हो। फरमाया बेलियो इन राहों से आमिना का लाल गुजरा है और मैं इसलिए नहीं गुजरता कि कहीं बेखबरी में मेरा पांव वहां ना आ जाए जहां हुजूर के कदम लगे हैं, मैं बेअदबों में ना लिख दिया जाऊं। और इमाम मालिक ने जिंदगी में सिर्फ एक हज किया है और आरजू थी कि मुझे मौत मदीने में आए। आप जब कज़ाए हाजत के लिए जाते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते हैं और जब वापस पलटते हैं तो दौड़ के आते हैं। किसी ने कहा हुजूरे वाला जाते हो तो आहिस्ता कदम, पलटते हो तो दौड़ के। फरमाया आहिस्ता कदम इसलिए उठाता हूं अगर मुझे मौत आनी है तो मदीने की हुदूद में आ जाए, और दौड़ के इसलिए आता हूं कि कहीं मदीने की हुदूद से बाहर मुझे मौत ना आ जाए। मदीना शहर ही ऐसा है। यार दुनिया में दो बस्तियां हैं, जिन्होंने वो नहीं ना देखी उसने कुछ भी नहीं देखा। एक मक्का है और दूसरा मदीना है। अल्लाह से दुआ करे अल्लाह हमें इन बस्तियों की बार बार हाजिरी नसीब फरमाए। मदीना छोड़ना कयामत से कम नहीं, लेकिन इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु ने फैसला किया कि हम मदीना छोड़ देते हैं। पैदा मदीने में हुए, बचपन मदीने में गुजरा, लड़कपन मदीने में, जवानी मदीने में, और अब 56 साल उम्र है। हमेशा के लिए छोड़ के जाने लगे। नाना मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माजार पे हाजिर हुए, अश्क बार आंखों से रुखसत चाही कि नाना अपने बेटे को इजाजत दे दीजिए। हालात आपके सामने हैं। जन्नतुल बकी में अपनी मां के कदमों में खड़े हुए, सलाम किया और फिर ये मुट्ठी भर लोग मक्कातुल मुकर्रमा आ गए। जब मक्का में आए, बात को आगे बढ़ाता हूं, तो उधर कूफा वालों ने आपको खत लिखा कि हम बेईमान हैं और आप हमारी सरपरस्ती फरमाएं। और बास खत तो ऐसे थे जिसमें बड़ी तलखी थी। उन्होंने कहा कि अगर आप हमारी सरपरस्ती के लिए नहीं आएंगे तो हम कयामत के दिन अल्लाह को शिकायत करेंगे कि हम बेईमान थे और आपके नबी का नवासा हमारी मदद के लिए नहीं आया। खौफ इलाही तो रखते थे, लेकिन इस बात ने दिल में और ज्यादा खौफ डाल दिया और आपने फैसला किया कि मैं कूफा जाऊंगा। और वैसे भी आपकी शहादत बचपन में ही मशहूर हो गई थी, वो मट्टी दी गई कि जब ये खून बन जाए तो आप जान लेना कि आप शहीद हो गए हो। और हजरत अली एक सफर में थे, रास्ते में पड़ाव डाला, पूछा ये जगह कौन सी है, तो बताया ये करबला है। तो हजरत अली की आंखों में आंसू आ गए, खैमे से बाहर आके रोने लगे
آپ فرماتے یہ وہی جگہ ہے جہاں میرے بچوں کو شہید کیا جائے گا۔ آپ نے علماء سے یہ سنا ہوگا کہ جب یہ قافلہ کربلا سے واپس دمشق آیا تو راستے میں لوگ چھتوں پہ چڑھ کے اس قافلے کو دیکھنے لگے، تو ایک بستی سے گزرے تو ایک بڑھیا باہر نکلی، اس نے ان قیدیوں کو پانی پلایا، تو سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے اس بڑھیا کا شکریہ ادا کیا، تو کہا آپ ہمارے اوپر اتنے مہربان کیوں ہو؟ کہا وہ جانتی نہیں تھی یہ قافلہ کون سا ہے، کہاں سے آیا ہے، تو اس نے کہا میرا تعلق مدینہ سے ہے اور میری یہاں شادی ہوگی اور اب میں یہیں رہتی ہوں، اور میں نے پانی آپ لوگوں کو کسی نے مجھے ترغیب دلائی تھی تو میں آپ کو پلا رہی ہوں۔ تو کہا کس نے دلائی؟ کہا مدینہ میں فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سے میرا ملنا جلنا تھا، اور میں نے ایک دن انہیں کہا کہ آپ مجھے کوئی نصیحت ارشاد فرمائیں، تو سیدہ فاطمہ نے فرمایا تمہیں جب کبھی کوئی قیدی ملے نا تو انہیں پانی پلایا کرنا۔ تو کہا آج تم گزر رہے تھے تو میں نے آپ کو اس لیے پانی پلایا۔ سیدہ کی آنکھوں میں آنسو اتر آئے اور سخیوں کا گھرانہ تھا، کہا ماں مانگو کیا مانگتی ہو، کوئی آرزو ہے؟ کہا ہاں دل میں یہ آرزو ہے، کیونکہ میری جب شادی ہوئی تھی تو اس آنگن میں ایک ننھی کلی کھیلتی تھی اور 2 پھول تھے، شہزادے تھے، میری آرزو یہ ہے کہ اللہ مجھے میرے نصیب میں ہو تو میں ان بچوں کی زیارت کروں۔ یقیناً اب وہ بچے بڑے ہو چکے ہیں، تو سیدہ زینب فرماتی ہیں وہ ننھی کلی میں ہوں اور وہ حسین نیزے کی نوک پہ ہے، اور یہ شہادت کی خبر تو مشہور ہو چکی تھی، حضور نے بھی فرمایا کہ میرے بیٹے کو شہید کیا جائے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کربلا میں کھڑے ہو کر روئے، اور جب کوفہ والوں نے یہ خط لکھا کہ ہم بے ایمان ہیں، ہماری سرپرستی فرمائیں، تو جانے کا ارادہ کر لیا۔ صحابہ نے ہر چند عرض کیا، لیکن آپ نے ان سے کہا کہ میں نے وعدہ کیا ہے اور میں نے وہ وفا کرنا ہے، اور میں حرم کا مینڈا بھی نہیں بننا چاہتا۔ مشورہ یہ بھی ہوا کہ آپ اپنے بھائی مسلم بن عقیل کو وہاں بھیجیں اور وہ وہاں کے حالات کو دیکھیں، جیسے بھی ہوں وہ آپ کو اطلاع دیں اور پھر کوئی فیصلہ کیا جائے۔ مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ چلے گئے، اور پہلے دن 14,000 کوفی حضرت امام حسین کے لیے مسلم بن عقیل کے ہاتھ پہ بیعت کرتے ہیں، کیونکہ وہاں کے جو گورنر تھے وہ نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، اور وہ محب اہل بیت میں سے تھے، انہوں نے کوئی مزاحمت نہیں کی، اور مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خط لکھا کہ بھائی جان یہاں کے حالات سازگار ہیں اور یہ لوگ آپ کے لیے دیدہ و دل فرش راہ ہیں، آپ تشریف لائیں اور ان کی سرپرستی فرمائیں۔ ادھر خط بھیج دیا گیا اور ادھر کوفہ کے حالات بدل گئے۔ جو یزید کے حمایتی تھے انہوں نے یزید کو خط لکھا کہ یہاں جس شخص کو تو نے متعین کیا ہے وہ تو ہاتھوں پہ ہاتھ دھر کے بیٹھا ہے، مشورہ یہ ہے کہ کسی ایسے شخص کو بھیجو کہ جو یہاں کے حالات کو کنٹرول کرے۔ تو اس نے پھر ابن زیاد جو بصرہ کا گورنر تھا اس بدبخت کو بھیجا، اور وہ رات کی تاریکی میں کوفہ میں داخل ہوتا ہے، اس نے حجازی لباس پہنا اور اپنے چہرے پر کپڑا ڈال لیا، اس لیے کہ وہ دیکھنا چاہتا تھا کہ لوگوں کے دل میں امام کے لیے محبت کتنی ہے۔ جب وہ سواری لے کر کوفہ میں آیا تو لوگ سمجھے شاید کہ امام تشریف لے آئے ہیں، لوگ پیچھے پیچھے چلنے لگے، اور یہ سیدھا نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے محل تک پہنچا، اور جب وہاں پہنچا تو نعمان بن بشیر بھی سمجھے شاید کہ شہزادہ رسول ہے، انہوں نے محل کا دروازہ بند کیا، چھت پہ چڑھے اور کہا میرا مشورہ ہے کہ آپ واپس تشریف لے جائیں، اور اس نے اپنے چہرے سے کپڑا اٹھا دیا اور کہا مجھے یزید نے بھیجا ہے، دروازہ کھولو۔ نعمان بن بشیر کو موصول کر دیا گیا، اور پھر اس نے ایک تقریر کی جس میں اس نے کہا تم لوگ کوفیو اچھی طرح مجھے بھی جانتے ہو اور میرے باپ کو بھی جانتے ہو، میں اور میرا باپ دونوں اہل بیت کے بڑے پرانے دشمن ہیں، اگر کسی نے ان کا ساتھ دیا تو پھر وہ میرے ساتھ لڑنے کے لیے تیار ہو جائیں، بچے یتیم عورتوں کے سہاگ اجڑیں گے۔ پھر کیا ہوا صاحب، الکوفی لا یوفی، کوفی وفادار نہیں ہوتے، ان کی بے وفائیاں پہلے سے ہی بڑی مشہور تھی۔ حضرت علی کے ساتھ انہوں نے کیا کیا، پھر حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد کی طرف آتے ہیں، 40,000 کوفی بیعت ہو چکا تھا، جب مسجد میں آئے تو پیچھے 1,000 بندہ تھا، مسجد میں داخل ہوئے تو پیچھے 500 بندہ تھا، جب سلام پھیرا تو پیچھے ایک بھی نہیں رہا تھا۔ مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے دردی سے شہید کیا گیا، اور آپ کی سانسیں ٹوٹ رہی تھی تو آپ نے اس وقت کہا تھا کہ کوئی میرے بھائی حسین کو بتا دے کہ مجھے شہید کر دیا گیا ہے۔ ادھر کوفہ کے حالات بدل گئے اور ادھر امام نے آنے کا عزم کر لیا، آپ کے دل میں خوف الہی کے قیامت کے دن شکایت کریں گے،
اور دوسرا بچپن میں ہی آپ کی شہادت مشہور تھی. انہوں نے ہر چند کہا, لیکن آپ فرماتے میرے غم گسارو, میرے جان نثارو, مجھ کو نہ روکو, مجھے جانے دو, مجھے نانے کے دی کی ڈوبتی کشتی بچانے دو. میں جاتا ہوں کہ دنیا میں وفا کا نام رہ جائے, میں رہوں نہ رہوں پر عظمت اسلام رہ جائے. فرمایا لوگوں اگر میں نہیں جاتا نبی کے گھر کی آن جاتی ہے, تمہارا دین جاتا ہے, میری غیرت ایمان جاتی ہے. آپ وہاں سے کوفہ کی طرف بڑھے, راستے میں فرزدق ملا. یہ عرب کا مشہور شاعر ہے. کہا سنائیں حالات کیسے ہیں. اس نے 2 لفظوں میں کہانی سنائی, دل آپ کے ساتھ اور تلواریں یزیدیوں کے ساتھ ہیں. اور پھر ہر 10,000 کا لشکر لے کے حضرت امام کو روک لیتا ہے. اور حضرت امام حسین سخیوں کا گھرانہ تھا. فرمایا دشمنوں کو پانی پلاؤ. 10,000 لوگوں کو پانی پلایا. فرمایا ان کے جانوروں کو بھی پانی پلاؤ. قصہ مختصر بھائی, بات کو آگے بڑھاتا ہوں, اب پیغام لے جائیے. 1 محرم یا 2 محرم کو وہاں خیمے نصب ہوئے کربلا کے اندر. 7 محرم کو پانی بند ہوا اور 10 محرم کو دو بدو جنگ کا آغاز ہوا. نہر فرات پہ 500 پہرے دار ہیں کہ حسین ابن علی کے کسی بچے کو بھی پانی کا ایک گھونٹ نہیں دینا. دو بدو جنگ کا آغاز ہوا. ادھر مٹھی بھر اور ادھر ہزاروں میں ہے. ایک ایک آگے بڑھتا ہے اور اپنی جان کا نذرانہ پیش کرتا ہے. کربلا کی مٹی پہ گرتا ہے اور آواز دیتا ہے تو امام اٹھا کے خیمے تک لاتے ہیں اور اپنے خدا سے صرف اتنا ہی کہتے ہیں کہ مالک حسین کی اس قربانی کو قبول کر لینا. ایک ایک کر کے سارے اللہ کی راہ میں شہید ہوئے. جب اپنے بیٹے کی باری آئی نا تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ لخت جگر جب میدان میں اترتا ہے تو اپنی تلوار سے دشمن کو گاجر مولی کی طرح کاٹتا ہے. پیاس سے زبان کانٹا ہوئی تھی. پھر واپس خیمے کی طرف آیا اور کہا بابا مجھے 2 بوند اگر پانی کے مل جائیں تو دیکھیے آپ کا بیٹا کربلا کے اندر کرتا کیا ہے. تو سیدنا امام حسین نے اپنی خشک زبان اپنے بیٹے کے منہ میں رکھ دی. تھوڑی سی تراوٹ آئی, یہ پھر میدان عمل میں اترا. اب کے بار انہوں نے اپنی چال کو بدل لیا. اب سامنے آ کے نہیں لڑے بلکہ چاروں طرف سے اس شہزادے کو گھیرا ڈال لیا. دور سے پتھر مارنے لگے. اور یار وہ پتھر امام کے بیٹے کے لبوں پہ بھی لگا ہوگا, امام کے بیٹے کے رخسار پہ بھی لگا ہوگا, سر پہ بھی لگا ہوگا, سینے پہ بھی لگا ہوگا. جب پتھر لگے اور بیٹا زخموں کی تاب نہ لا سکا, زمین پہ تشریف لاتا ہے اور کیا کہتا ہے, یا اباتا ہو, ہائے میرے ابا. اپنے ابا کو مدد کے لیے پکارتے ہیں. راوی لکھتا ہے کہ امام حسین کی عمر اس وقت 56 سال 5 ماہ 5 دن تھی. داڑھی اور سر میں ایک بال بھی سفید نہیں تھا. جب بیٹے نے کربل کی مٹی پہ اپنے بابا کو آواز دی اور والد بیٹے کو کندھوں پہ بٹھا کے خیمے تک لاتا ہے تو آپ کی داڑھی اور سر کے سارے بال سفید ہو جاتے ہیں. حسین پھر کہتے ہیں مالک میرے اکبر کو بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرما رہے. 9 سال کا قاسم چھوٹی سی تلوار لے کے میدان میں اترتا ہے تو اس بیٹے کو بھی کاٹ دیا جاتا ہے. کہا مالک میرے اس بیٹے کو بھی قبول فرما لے. اور پھر خود میدان عمل میں اترتے ہیں اور تلوار لہراتے ہیں, جس طرف جاتے ہیں گاجر مولی کی طرح کاٹتے ہیں. پھر امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جب زخموں سے چور چور ہوئے, تاب نہ لا سکے, گھوڑے کی زین سے فرش زمین کی طرف تشریف لائے. پیغام سنیے, پیشانی اللہ کے حضور جھکا دی اور کیا کہتے ہیں, مالک میں تیری تقدیر پہ راضی ہوں. زخم کتنے ہیں بھائی, 72 نفوس ہیں اور اپنی بھی جان اللہ کے حضور پیش کر رہے ہیں. اور کیا کہتے ہیں, مالک جو بھی ہوا میں راضی ہوں. بتا تو بھی حسین سے راضی ہوا ہے کہ نہیں ہوا؟ اس منظر کو میرے بھائی حوروں نے بھی دیکھا اور اس منظر کو فرشتوں نے بھی دیکھا. ایک وقت تھا فرشتوں نے کہا تھا نحن نسبح بحمدک ونقدس لک قال انی اعلم ما لا تعلمون. فرشتوں نے کہا پاکی ہم بولتے ہیں, تسبیح ہم پڑھتے ہیں, انسان کو بنانے کی کیا ضرورت؟ تو اللہ نے فرمایا تھا انی اعلم ما لا تعلمون. فرشتوں جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. آج کربلا میں انی اعلم ما لا تعلمون کی اللہ تفسیر فرما رہا ہے. فرشتوں تمہارے سینوں میں دل ہوتے, اس میں دھڑکنیں ہوتی, اس میں قاسم کا پیار ہوتا, اس میں علی اصغر کی محبتیں ہوتی, اس میں علی اکبر کا پیار ہوتا, میں دیکھتا کس طرح میری راہ میں قربان کرتے. فرمایا یہ میرا بندہ حسین ہی تو ہے, سب کچھ قربان کرنے کے باوجود کہہ رہا ہے بتا مولا تو راضی ہوا ہے کہ نہیں ہوا, بتا مولا تو راضی ہوا ہے کہ نہیں ہوا, بتا مولا
تو راضی ہوا ہے کہ نہیں ہوا؟ اس منظر کو جب اقبال نے دیکھا تو سیلوٹ فاطمہ کو پیش کرتا ہے. وہ کہتا ہے رشتہ آئین حق زنجیر پاست فرمانے جناب مصطفیٰست، ورنہ گردے تربتش گردید میں سجدہ بر خاک او پاشید میں. اقبال کہتا ہے سیدہ تیرے والد کی شریعت کا پابند ہوں، جکڑا ہوا ہوں، اللہ کے علاوہ سجدہ جائز نہیں کسی کو. ورنہ اقبال کہتا ہے آج من چاہتا ہے، جی چاہتا ہے کعبے کو سجدہ نہ کروں، تیری قبر کو کروں. کعبے کا طواف نہیں، تیری قبر کا طواف کروں. کیونکہ جو کام تو نے کیا ہے، جو کام تو نے کیا ہے، وہ دنیا کی کسی اور عورت نے نہیں کیا. نبی کے گھر کی ہے عزت، نبی سے سنتے ہیں. علی کے گھر کی ہے عظمت، علی سے سنتے ہیں. وہ جس نے معزز کیا گھرانے کو، حسین پال کے دیا جس نے زمانے کو. اور حسین اگر نہ شہید ہوتا تو آج گھر گھر یزید ہوتا. اسلام کی عظمت عیا نہ ہوتی، خدا کے گھر میں اذان نہ ہوتی. بار الہ نوحہ سناتا پھرتا، تا حشر جزا اشک بہاتا پھرتا. امداد نہ کرتے اگر کربلا میں حسین، اسلام تیرا ٹھوکرے کھاتا پھرتا.